بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ سونے اور جاگنے کے مسنون آداب۔ حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب رات میں اپنے بستر پر تشریف لاتے اور سونے کے لیے لیٹتے تو اپنا ہاتھ داہنی ہتھیلی اپنے دائیں گال کے نیچے رکھتے اور یہ فرماتے، اللہم باسمک اموت و احیا، اے اللہ تیری ہی نام پر مرتا ہوں اور تیرے ہی نام پر سوتا ہوں اور تیرے ہی نام پر زندہ ہوتا ہوں، یعنی جاگتا ہوں۔ اور جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نیند سے بیدار ہوتے تو فرماتے، الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور، یعنی سب تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جس نے زندہ کیا ہم کو مرنے کے بعد، یعنی نیند سے بیدار کیا اور اسی کی طرف ہی رجوع کرنا ہے۔ نیند سے اٹھتے ہی دونوں ہاتھوں سے چہرے اور آنکھوں کو ملنا تاکہ نیند کا خمار دور ہو جائے۔ جاگنے کے بعد یہ دعا پڑھنا، الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور۔ جب بھی آپ سو کر اٹھیں تو مسواک کر لیں، قمیض پہنے تو پہلے دائیں آستین میں ہاتھ ڈالیں پھر بائیں آستین میں ہاتھ ڈالیں، اور ایسے ہی جوتا بھی پہلے دائیں پاؤں میں پھر بائیں پاؤں میں، اور جب اتاریں تو پہلے باؤں پاؤں سے اتاریں۔ اللہ پاک عمل کرنے کی توفیق دے۔